अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसरना कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 3.49 है, यानी तीसरे सूरे का लेसन नंबर 49 और थीम है सूरे आले इमरान आयात 69 एंड 70। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं: सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वद्दत ताइफतुम मिन अहलिल किताबि लौ युज़िल्लूनकुम वमा युज़िल्लूना इल्ला अनफुसहुम वमा यशऊरून। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। वद्दत रूट वर्ड है वाव दाल दाल से, माने चाहती है। विश्ट ताइफतुम त्वा वाव फा से है, माने एक जमात, अ ग्रुप और अ पार्टी। मिन मीम नून से है, माने से। फ्रॉम अहली अलिफ हा लाम से, माने अहल लोग। द पीपल अल किताबी काफ ता बा से है, माने किताब द बुक। लव लाम वाव से है, माने काश इफ। युज़िल्लूनकुम ज़ाद लाम लाम से है, माने वो गुमराह कर दें तुम्हें। दे कुड लीड यू एस्ट्रे। वमा मीम अलिफ से, माने और नहीं। एंड नॉट युज़िल्लूना ज़ाद लाम लाम से है, माने वो गुमराह करते हैं। दे लीड एस्ट्रे। इल्ला अलिफ लाम लाम अलिफ से है, माने मगर, एक्सेप्ट। अनफुसहुम नून फा सीन से है, माने अपने आप को। देमसेल्व्स वमा मीम अलिफ से है, माने और ना, बट नॉट। यशऊरून शीन आइन रा से है, माने वो समझते। दे परसीव। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। बद्दत ताइफतुन चाहती है एक जमात, मिन अहलिल किताबी अहले किताब से, लौ युज़िल्लूनकुम काश वो गुमराह कर दें तुम्हें। वमा युज़िल्लूना और नहीं वो गुमराह करते। इल्ला अनफुसहुम मगर अपने आप को। वमा यशऊरून और वो नहीं समझते। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। चाहती है एक जमात अहले किताब से, काश वो गुमराह कर दें तुम्हें और नहीं वो गुमराह करते मगर अपने आप को, और वो नहीं समझते। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। वद्दत ताइफतुन विश्ड अ पार्टी मिन अहलिल किताबी फ्रॉम पीपल ऑफ द बुक लौ युज़िल्लूनकुम इफ दे कुड लीड यू एस्ट्रे। वमा युज़िल्लूना दे डू नॉट लीड एस्ट्रे इल्ला अनफुसहुम एक्सेप्ट देमसेल्व्स। वमा यशऊरून बट दे परसीव नॉट। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। विश्ड अ पार्टी फ्रॉम पीपल ऑफ द बुक इफ दे कुड लीड यू एस्ट्रे दे डू नॉट लीड एस्ट्रे एक्सेप्ट देमसेल्व्स बट दे परसीव नॉट। सूरह आल इमरान आयत 70 देखें। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अहलल किताबि लिमा तकफुरून बि आयातिल्लाहि व अंतुम तशहदून। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। या अहला अलिफ हा लाम से है, माने ए लोगो, ओ पीपल। अल किताबी काफ ता बा से है, माने किताब द बुक। लिमा लाम मीम से है, माने क्यों। वाई डू तकफुरूना काफ फा रा से है, माने तुम इनकार करते हो। यू डिनाई और यू डिसबिलीव। बी आयाती अलिफ या अलिफ से है, माने आयतों का। इन द साइंस अल्लाह अलिफ लाम हा से, माने अल्लाह अल्लाह। व अंतुम अलिफ नून तामीम से है, माने और तुम। वाइल यू तशहदून शीन हा दाल से है, माने गवाह हो, बेयर विटनेस। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन देखें उर्दू में। या अहलल किताबी ए अहले किताब, लिमा तकफुरूना तुम क्यों इनकार करते हो। बि आयातिल्लाही अल्लाह की आयतों का। व अंतुम तशहदून हालांकि तुम गवाह हो। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। ए अहले किताब तुम क्यों इनकार करते हो अल्लाह की आयतों का, हालांकि तुम गवाह हो। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। या अहलल किताबी ओ पीपल ऑफ द बुक लिमा तकफुरूना वाई डू यू डिनाई बि आयातिल्लाही the signs of Allah व अंतुम तशहदून while you bear witness। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। O people of the book why do you deny the signs of Allah while you bear witness। रिवीजन करते हैं दोनों आयतों का। चाहती है एक जमात अहले किताब से, काश वो गुमराह कर दे तुम्हें और नहीं वो गुमराह करते मगर अपने आप को, और वो नहीं समझते। ए अहले किताब तुम क्यों इनकार करते हो अल्लाह की आयतों का, हालांकि तुम गवाह हो। तफसीर आयत देखें। आयत 69। वद्दत ताइफतुम मिन अहलिल किताबि लौ युज़िल्लूनकुम वमा युज़िल्लूना इल्ला अनफुसहुम वमा यशऊरून। चाहती एक जमात अहले किताब से, काश वो गुमराह कर दें तुम्हें और नहीं वो गुमराह करते मगर अपने आप को, और वो नहीं समझते।
اہل کتاب یعنی یہود کی ایک جماعت کو ہمیشہ یہ فکر رہتی تھی کہ کہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہونا عوام پر ثابت ہو گیا تو پھر وہ لوگوں کی نظروں میں باطل پرست ہو جائیں گے اور ان کی سماج میں جو عزت تھی وہ جاتی رہے گی۔ لہٰذا وہ ہر ممکن کوشش کرتے رہتے تھے کہ کسی طرح وہ مسلمانوں کو حق کے راستے سے ہٹا دے، یہاں تک کہ وہ اپنے ساتھیوں کو کہتے کہ تم صبح محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا لو اور شام ہوتے ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر دو تاکہ دوسرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے بارے میں مشکوک ہو جائیں۔ چونکہ اہل کتاب یعنی یہود یہ بات کا علم رکھتے تھے بلکہ یقین کے ساتھ یہ بات جانتے تھے کہ تورات اور انجیل میں جو آخر الزمان نبی کا ذکر آیا ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہیں، لیکن ان کو جھٹلانا انہوں نے اپنا مقصد بنا رکھا تھا، ان کے غرور اور ان کے حسد کی بنا پر کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسرائیل میں آنے کے بجائے بنی اسماعیل خاندان میں آئے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غلط ثابت کرنے کے لیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو بھٹکانے کے لیے وہ صبح شام کوششیں کرتے رہتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دراصل جب یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو بھٹکانے کی کوشش کرتے ہیں تو خود مزید حق سے دور جا پڑتے ہیں۔ اس بات کا ذکر کہ وہ کس طرح سے مسلمانوں کو بھٹکانے کی کوشش کرتے ہیں سورہ آل عمران کی آیات 72 اور 73 میں آیا ہے۔ وَقَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ آمِنُوا بِالَّذِي أُنزِلَ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَجْهَ النَّهَارِ وَاكْفُرُوا آخِرَهُ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ قُلْ إِنَّ الْهُدَىٰ هُدَى اللَّهِ۔ اور اہل کتاب میں سے ایک جماعت نے کہا جو کچھ مسلمانوں پر اترا ہے اس پر صبح ایمان لاؤ اور شام کو اس سے انکار کر دو، شاید کہ وہ بھی پھر جائیں، اور اپنے مذہب والے کے سوا کسی کی بات نہ مانو، ان سے کہہ دو کہ بے شک ہدایت وہی ہے جو اللہ ہدایت کرے۔ یعنی یہودی علماء یہود کو کہا کرتے تھے کہ صبح کے وقت ایمان لا لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور شام ہوتے ہی انکار کر دو۔ چونکہ یہود اہل علم مانے جاتے تھے لہٰذا یہ ممکن تھا کہ عوام یہود کے عمل کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے سلسلے میں مشکوک ہو جائیں۔ اس طرح کی رذیل حرکتیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کے ساتھ کر کے نہ خود حق سے دور رہنے کا سامان کر رہے تھے بلکہ اللہ کی اذن سے وہ مزید گمراہی میں مبتلا ہو رہے تھے اور اللہ کی لعنت ان پر برس رہی تھی۔ یہ رذیل حرکتیں اس بات سے واقف رہ کر رہے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہی آخر الزماں پیغمبر ہیں جن کا ذکر پچھلی کتابوں میں آیا ہے۔ وہ تورات و انجیل میں نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم کے علامات اور نشانیوں کا واضح طور پر مشاہدہ کرتے تھے۔ نیز جو ضابطۂ حیات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمایا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی واضح نشانی تھی۔ اہل کتاب اللہ کے منکر نہیں تھے بلکہ وہ اللہ کی آیات کے منکر ہو گئے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی ہیں۔ اس اعتبار سے اہل کتاب کو بھی قرآن میں کافر کہا گیا، یعنی اہل کتاب یہ بات جانتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق ہے اور آپ کا لایا ہوا دین حق ہے، قرآن اللہ کی کتاب ہے، لیکن یہ سب جانتے بوجھتے انہوں نے حق کا انکار کیا اور رذیل حرکتیں کرتے رہے تاکہ حق کو باطل سے ڈھانپ دیں۔ ان کی ان رذیل حرکتوں کے سبب اللہ نے ان پر لعنت کی اور مزید ان کو گمراہی میں مبتلا کر دیا۔ اہم نکات دیکھیں، یقین اور عمل میں تضاد نہ صرف ممکن ہے بلکہ علماء یہود و نصارہ کی خصوصیت بھی ہے، یعنی کوئی بندہ یقین رکھتے ہوئے بھی حق سے منہ موڑ سکتا ہے، یعنی عمل اس کے یقین کے مطابق ہونا ضروری نہیں، چونکہ اس طرح کی خصوصیت یہود اور نصارہ کے علماء میں موجود تھی اور آج بھی موجود ہے۔ اس بات کا علم و یقین ہونے کے باوجود کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہی نبی ہیں جن کا ذکر تورات و انجیل میں آیا ہے، وہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار ہی نہیں کیے بلکہ شدید خواہش اور کوششیں کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے والوں کو راہ حق سے بھٹکا دیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کوششوں میں دراصل وہی حق سے دور جا پڑے، یعنی دوسروں کو بھٹکانے کی کوششوں میں دراصل یہ خود حق سے بہت دور جا پڑے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔